Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaj tak meri taraf se jaane anjaane mein koi galti, gustaakhi, ghibat hui ho ya meri kisi baat se aapka dil dukha ho to Allah ki raza ke liye shab-e-barat se pehle mujhe maaf farma de. عبادت کی آئی ہے رات مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا شب برات اس رات میں اللہ تعالیٰ بنو کلب کی بکریوں کے بادلوں کے بالوں کے برابر لوگوں کو آگ سے آزاد فرماتا ہے اس کی شب برات کی ایک فضیلت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد مبارک فرمایا کہ جب شعبان کی 15th شب آئے تو تم رات کو قیام کرو یعنی نوافل پڑھو اور دن کو روزہ رکھو حضرت علی سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی 15th شب آئے تو تم رات کو قیام کرو یعنی نوافل پڑھو اور دن کو روزہ رکھو بھائیو اس رات کی فضیلت اور عظمت کے پیش نظر اس رات میں ہمتن تلاوت اور قرآن پاک نوافل اور ذکر و فکر میں مشغول رہنا چاہیے اس رات میں کسی مسجد میں بیٹھ کر نوافل میں مصروف رہنا بہت ہی افضل ہے اس لے کر اللہ تعالیٰ اس رات میں آفتاب غروب ہو کے ہونے کے بعد یہ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے اور کہتا ہے کوئی مغفرت چاہنے والا ہے تاکہ میں اس کی بخشش دوں کوئی رزق مانگنے والا ہے میں اس کو رزق دوں کوئی گرفتار بلا ہے میں اس کو عافیت دوں اور ایسا فرماتا رہتا ہے یہاں تک کہ صبح روشن ہو جاتی ہے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں ایک رات میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بستر پر نہ پایا تو میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکلی تو میں نے آپ کو جنت البقیع میں پایا کہ آسمان کی طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا ہوا تھا مجھے دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نصف شعبان کو آسمان دنیا پر جلوہ گر ہوتا ہے اور قبیلہ کلب کی بکریوں کے جس قدر بال ہیں ان سے زیادہ لوگوں کو بخش دیتا ہے جو ماہ شعبان کے مکمل روزے رکھتا ہے اللہ تعالیٰ سکرات موت سے اسے نجات عطا فرماتا ہے قبر کی تاریخی اور منکر نکیر کی دہشت و ہیبت سے محفوظ ہو جاتا ہے جسٹس مولانا تقی عثمانی صاحب کا ایک کتاب تھا جس میں فرمایا کہ شعبان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور اس ماہ میں ایک مبارک رات آنے والی ہے جس کا نام شب برات ہے چونکہ اس رات کے بارے میں بعض حضرات کا یہ خیال ہے کہ اس رات کو کوئی فضیلت قرآن و حدیث سے ثابت نہیں اور اس رات میں جاگنا اور اس رات میں عبادت کو خصوصی طور پر 22 اجر و ثواب سمجھنا بے بنیاد ہے بلکہ بعض حضرات اس روایت میں عبادت کی بدعت سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے اس لیے لوگوں کے ذہنوں میں اس رات کے بارے میں مختلف سوالات پیدا ہو رہے ہیں امت مسلمہ کے جو خیر القرآن ہیں یعنی صحابہ کرام کا دور تابعین کا دور تبع تابعین کا دور اس میں بھی رات کی فضیلت سے فائدہ اٹھانے کا اہتمام کیا جاتا رہا ہے لوگ اس طرح کے نادر عبادت کا خصوصی اہتمام کر رہے ہیں لہذا اس کو بدعت کہنا یا بے نیا اور بے اصل کہنا درست نہیں صحیح بات یہ ہے کہ یہ فضیلت والی رات ہے اس رات میں جاگنا اس میں عبادت کرنا 22 اجر و ثواب ہے اور اس کی خصوصی اہمیت ہے قبر پر لکڑی گاڑ کر مردے کے حسب حال کپڑے پہنائے جاتے ہیں اور اس سے باتیں کی جاتی ہیں دعائیں اور گریہ وزاری کی جاتی ہیں ان اعمال کا دین سے کوئی تعلق نہیں جو لوگ گھروں پر چھتوں مسجدوں درختوں قبرستانوں وغیرہ پر چراغاں کرنا کنزینے روشن کرنا پٹاخے چھوڑنا آتش بازی کرنا پوری رات اس کھیل تماشے کے ساتھ جا کر گزارنا نصف شعبان کی رات میں ایک معمول بن چکا ہے یہ ہندوؤں کی دیوالی مجوسیوں کا آتش پرستی کی نقل کے سوا کچھ نہیں ہے
جبکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلم اقوام کی مشابہت سے سختی سے منع فرماتے ہوئے فرمایا، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہوگا۔ میں نے سنا ہے کہ بعض لوگ اس رات میں شب قدر میں نفلوں کی جماعت کرتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں۔ یہ نماز پڑھنی چاہیے، صلاۃ تسبیح کی جماعت کس طرح بھی ثابت نہیں لیکن ناجائز نہیں کہہ سکتے۔ فرض نماز کے علاوہ اور نمازوں کے علاوہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بعد جماعت ادا کرنا ثابت ہیں۔ دوستو، اگر میری آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ میری دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور زیادہ سے زیادہ اس پیغام کو شیئر کریں، اور شب برات کے دن زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کریں، کیونکہ اس دن ہی اللہ پاک فرشتوں کو بھیجتا ہے، اس دن ہی سب کچھ لکھا جاتا ہے، موت اس دن ہی لوگوں کی لکھی جاتی ہے۔ حالانکہ لوگ شادیاں کر رہے ہوتے ہیں اور مکانات بنا رہے ہوتے ہیں لیکن ان کا مردوں میں نام لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے کس کو اولاد، کس کو بیٹا، کس کو بیٹی، سب کچھ اسی دن ہی لکھا جاتا ہے۔ تو اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگنی چاہیے اور اپنے گناہوں کی ندامت کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ جو ہے اللہ پاک ایمان پر کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔